السلام علیکم، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ اچھا جی، تو آج ہم دوسری دفعہ افطاری کے لیے نکلے ہیں اور لوکیشن آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھ رہے آپ لوکیشن، یہ لوکیشن ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، اس کو شنکی کیفے، یہ تختہ بائی میں بہت مشہور جگہ ہے۔ ابھی اور بھی ساتھی آئیں گے ہمارے۔ تو کمنٹس میں بتائیے یہ جگہ آپ کو کیسی لگی۔ اچھا جی، تو میں اور عبداللہ پہنچ گئے اپنی لوکیشن پہ، باقی ساتھیوں کا ویٹ کر رہے ہیں، وہ ابھی تک نہیں پہنچے۔ عبداللہ کیا کہنا ہے؟ کچھ کہو ان کو، کہو سب سبسکرائب کرے چینل کو، چینل کو سبسکرائب کرے اور لائک کرے۔ یار عبداللہ، وہ لوگ ابھی تک نہیں پہنچے یار، جب یہ دیکھو افطاری کا ٹائم بھی قریب ہے۔ یار ایک بندہ ہے، وہ ابھی تک فون بھی نہیں اٹھا رہا، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے، ابھی پہنچائیں گے، ارینج کیا ہے۔ یہ بندہ بھی پہنچا ہے، اتنی لیٹ سے پہنچا ہے، کیوں لیٹ سے پہنچے؟ یہ لوگ ابھی پہنچے، یہ دیکھو اس کی وجہ سے سارا پروگرام گڑبڑ ہوتا ہے۔ کیوں لیٹ ہو گئے؟ مجھے بھی لیٹ نہیں ہوگا، تم بھی لیٹ ہو گئے۔ سلام، یہ ہمارا کام ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ دا تاسو ګورئ نه دا هغه سړی بالول نه راغلی دی، څو ګورئ ته وخی جاو، سړی بالول نه راغلی دا بل امبا وسو تاو کر مو دا نه راغلی خامو خامو خبر میرا نواز صحیح ہے۔